مسئلہ یہ ہے خدا نہ خواستہ وہاں کسی سنی بھائی کا انتقال ہو جائے، خدا نہ خواستہ وہ نماز پڑھائے، اس کے نماز پڑھانے کے بعد میں اگر آپ کہیں قبرستان گئے، ٹھیک ہے نا، قبرستان میں تو سب جاتے ہیں، جب لوگ نکلنے لگے تو اس کی قبر پر قبلہ رخ ہو کر کے اس کی نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں تاکہ مرحوم کو نماز جنازہ کا شرف حاصل ہو جائے.